مسیح یسوع کے جلالی قدوس نام میں آپ سب کو پاسر یاس پر ٹھیک ہے دل نہ دل کی گہرائیوں سے سلام قبول ہو آج میری کوائر این ایس پی چلنس کے بچوں نے خوبصورت گیت مسیح یسوع کی صلیب کے متعلق جو ہے گانے کو ہے اور آپ سنیے سے برکت پائیں اس گیت کو میں نے آپ کے دل سے خادم نے لکھا اور اس کی کمپوزیشن میرے پیارے بھائی دوست کمار حیدر صاحب نے کی ہے ان کا تعلق شان اسٹوڈیو سے خدا باپ ان کو برکت دے اور میں امید کرتا ہوں اس گیت سے آپ ضرور برکت پائیں گے اگر آپ کو گیت پسند آئے تو اس کو خود بھی سنیے اور آگے اپنے دوستوں کو بہن بھائیوں کو بھی شیئر کریں اور خدا کی برکت حاصل کریں میں شکر گزار ہوں آپ بھائی کا جو اس کی بورڈ اس کے اوپر ہے خدا ان کو بھی برکت دے آمین Oh,
Oh,